فرمان امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ، 12 روزہ مدنی کورس کر لے تو نکھار کو بھی نکھار آ جائے گا انشاءاللہ عز و جل۔ 20 فروری 2015 سینے عیسوی بروز جمعہ سے 12 روزہ مدنی کورس فیضان مدینہ آفندی ٹاؤن زمزم نگر حیدر آباد میں شروع ہو رہا ہے انشاءاللہ عز و جل۔ اس کورس میں اسلامی بھائیوں کو مدنی انعامات کی خوب خوب تربیت دی جائے گی۔ مدنی کورس کی خصوصیات اور مزید معلومات کے لیے ان نمبرز پر رابطہ فرمائیں 0312-940-2325-0315-11-12-120۔ کورس کرنے کے خواہش مند اسلامی بھائی 19 فروری بروز جمعہ رات فیضان مدینہ آفندی ٹاؤن میں ضرور ہفتہ وار اجتماع میں شرکت فرمائیں۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے انشاءاللہ۔